کوئٹہ میں سردی کا آغاز ہو چکا ہے۔ اچانک چلنے والی گرد آلود ٹھنڈی ہواؤں نے فضا کو سرد کر دیا۔ خشک سردی کے باعث نزلہ، زکام اور کھانسی کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے۔ موسم کی تبدیلی سے بچے، صبح سویرے کام پر جانے والے افراد زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ رپورٹ کریں گی مریم تنویر۔ کوئٹہ کی فضا میں خنکی کے ساتھ ساتھ گردآلود ہواؤں نے شہریوں کے لیے مشکلات بڑھا دی۔ ہسپتالوں میں نزلہ، زکام، گلے اور سانس کے مریضوں کا رش لگ گیا۔ شہری کہتے ہیں کہ موسم کے اچانک بدلنے سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے۔ میرے گلے میں تکلیف رہتی تھی، ایک دم سے موسم چینج ہوا ہے، یہاں سے فلو جو ہے نا تمام بالکل اس گلے میں اور آنکھوں میں، کانوں میں سے عجیب سی آوازیں آ رہی تھی۔ پھر ڈاکٹر کے پاس آیا، ماشاءاللہ ڈاکٹر نے اچھی طریقے سے چیک اپ بھی میرا کیا اور مجھے یہی کہا ہے کہ اس پہ آپ ماسک استعمال کریں، کوشش کریں کہ جہاں پہ لوڑ ہے، مٹی ہے، ان سے اپنے آپ کو کچھ بچا کے محفوظ کر رکھے۔ ڈاکٹروں کے مطابق تیزی سے بدلتے موسم میں احتیاط ضروری ہے۔ ناک کو صاف کرتے رہیں، چھوٹے بچوں کو خاص طور پہ نمکین پانی کے جو قطرے آتے ہیں وہ ناک میں مدرس ڈالتی رہیں، اور اینٹی الرجی کے جو سیرپ ہوتا ہے وہ بچوں کو خاص طور پہ رات میں آپ ضرور پلائیں۔ اور تیسرا یہ کہ اچانک موسم چینج ہونے کی وجہ سے رات کے ٹائم خاص طور پہ پنکھے وغیرہ کے استعمال کو ترک کر دیں۔ خشک سردی کے آغاز کے ساتھ ہی جہاں سرد ہواؤں نے کوئٹہ کی فضا بدل دی ہے، وہیں شہریوں کے لیے احتیاط لازمی ہو گئی ہے تاکہ موسمی امراض سے محفوظ رہا جا سکے۔ کیمرہ مین شہباز علی کے ساتھ مریم تنویر، GTV نیوز، کوئٹہ۔